ہے آپ لوگوں نے جو قرآن کریم پڑھے ہوئے ہیں میرے مل کر سکتے ہیں آپ لوگ, تو آپ کو اجازت ہے جو بھی پڑھے ہوئے آپ میرے حوالے کر دیں, تو تاکہ اس کا مکمل جو بھی سارے ثواب ہے میں آپ کی طرف سے حضور کی بارگاہ میں پیش کر دیتا ہوں. آمین. اللهم آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. اللهم صل على اللهم صل على اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تكون لك رضا وله جزاء ولحقه أداء وأعطه الوسيلة والفضيلة مقام المحمود الذي وعدته واجزه عنا ما هو أهله واجزه أفضل ما جازيت نبيا عن قومه ورسولا عن أمتي. وصل على جميع إخوانه من النبيين والصالحين يا أرحم الراحمين. اللهم أنس وحشتنا في قبرنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحما. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا عزيز يا غفار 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 يا ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم احفظنا فإنك خير الحافظين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين. اللهم افتح لنا فإنك خير الفاتحين. اللهم احفظنا فإنك خير الحافظين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. ربنا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا
وسعت كل شيء رحما وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم ورب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم إني أعوذ بك من المنافقين اللهم إني أعوذ بك من الحاسدين اللهم إني أعوذ بك من الشياطين وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يا إله العالمين ہماری حاضر کو اپنی بارگاہ میں شفیع قبولیت کا درجہ نصیب فرما میرے مالک و مولا تیرا لاکھ لاکھ شکر تیرا لاکھ لاکھ احسان عظیم تک تو نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے چنا میرے مالک و مولا فرمائی اور اپنے پاک کلام کے ساتھ جوڑ دیا میرے مالک و مولا الحمد سے لے کر والناس تک آج پورا قرآن کریم تیری بارگاہ میں ہم نے سنایا ہے تیرے نیک بندوں نے سنا ہے میرے مالک و مولا یہ صرف جو عمل کیا ہے یہ صرف تیری رضا کے لیے ہے اس پہ ہمارا کوئی مفاد نہیں میرے مالک میرے مالک مولا یہ صرف تیرے لیے ہم نے کیا ہے تیرا ہی فرمان ہے لئن شکرتم لازیدنکم میرا شکر کرو میں اضافہ کروں گا میرے مالک مولا ہم شکر کرتے ہیں کہ تُو نے ہمیں قرآن کریم کی دولت سے مالا مال فرمایا حافظ قرآن بنایا میرے مالک و مولا اعلیٰ جانا الحمد سے لے کر والناس تک تیرے نیک بندوں میں قرآن کریم مجھ گناہ گار نے سنایا ہے میرے مالک و مولا اگر کوئی ریاکاری آ گئی ہو کوئی دکھاوا آ گیا ہو کوئی تکبرانہ صفت آ گئی ہو لکھم سے معاف فرماتے ہوئے اس کے قبول و منظور فرما لے میرے مالک و مولا قبول و منظور فرما لے میرے مالک و مولا رد نہ فرمانا ہماری اس عبادت کو قبول و منظور فرمانا اپنے نیک بندوں کے صدقے وسیلے سے قبول و منظور فرما لینا میرے مالک و مولا الحمد سے لے کر والناس تک یہ تو تیرے محبوب کے قلب حق پر نازل ہوا
آج ہم نے اس کی تلاوت کی، یہ تیرا کرم ہی تیرا فضل ہی رہا جو تو نے توفیق دی، طاقت دی، ہمیں حوصلہ دیا، ہمارے دماغوں کے اندر، ہمارے دل میں اس کو محفوظ کیا۔ یہ حضور کا صدقہ، یہ حضور کے صدقہ قلب اطہر کے صدقے وسیلے سے ہوا ہے، میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے وسیلے سے۔ آپ کی نالین پاک کے خیرات ہے میرے بھائی کو مولا، آپ کے محبوب کے نالین کی خیرات کے صدقے سے آج ہم نے پورا قرآن پڑھا، والناس تک تیرے نیک بندوں میں سنایا، تیرے نیک بندوں نے سنا، تیری نیک بندیوں نے سنا۔ میرے مالک و مولا، کوئی غلطی رہ گئی ہو، دانستہ غیر دانستہ، میرے مالک و مولا تو اپنے محبوب کے قلب اطہر کے صدقے وسیلے سے معافی دے دے، ہمیں معاف فرمانا، ہماری پکڑنا پکڑ فرمانا، ہماری گرفت نہ کرنا، ہمیں کسی امتحان میں نہ ڈالنا۔ میرے بھائی کا بولا انتہائی گناہ گار ہے، کھل کر گناہ کیے ہیں، چھپ کر گناہ کیے ہیں، علل اعلان سب کی توبہ کرتے ہیں میرے مالک و مولا، علل اعلان توبہ کرتے ہیں، تو ہماری توبہ قبول فرما لے میرے مالک و مولا، ہماری توبہ قبول فرما لے، ہماری گناہوں کی طرف نظر نہ فرمانا، اپنی رحمت کی طرف نظر فرماتے ہوئے ہم پر کرم نازل فرما میرے مالک و مولا۔ میرے مالک و مولا، یہ قرآن کریم تیرے محبوب کے مصلے پہ پڑھا گیا، یہ مسند رسول ہے، یہ کسی کی وراثت نہیں میرے مالک و مولا، تیرے محبوب کی طرف سے یہ ڈیوٹی لگی، تیرے محبوب کی نالین پاک کے صدقے وسیلے سے پورا قرآن کریم پڑھایا، آج اس کا پورا مکمل ثواب تیرے پیارے محبوب کریم میرے مالک و مولا تیرے محبوب کی بارگاہ میں ہم سب مل کر آج ہاتھ اٹھا کر تیرے محبوب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ میرے آقا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما لے میرے مالک و مولا۔ اگر کچھ غلط پڑھا گیا ہو، کچھ آیات رہ گئی ہوں میرے مالک و مولا، تو معاف فرماتے ہوئے اپنی مار اپنے پاک محبوب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہوئے قبول و منظور فرما، تیرے محبوب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما، تیرے محبوب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما، تیرے محبوب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر تمام انبیاء کرام، غوث ابدال، کتب تابعین، تبع تابعین، مسلمین مسلمات، مومنین مومنات، تمام کی ارواحوں کو اس کا ثواب پہنچا۔ میرے مالک و مولا، تیرے بڑے نیک بندے ہیں، بڑی محبت کے ساتھ قرآن سے دوستی کیے ہوئے وہ قرآن پڑھتے ہیں، تو لیلۃ القدر ہو سکتی ہے میرے مالک و مولا، ہماری بخشش فرمانا، ہماری مغفرت فرمانا، ہم سب کو بے حساب داخلہ جنت نصیب فرمانا میرے مالک و مولا۔ ہمارے حساب کتاب کو نہ کھولنا، ہمارے نامہ اعمال کو ہمارے الٹے ہاتھ میں نہ دینا، ہمارے سیدھے ہاتھ میں دینا میرے مالک و مولا، بنا حساب کتاب ہمارے کو جنت نصیب فرمانا میرے مالک و مولا۔ پوری جماعت کو جنت الفردوس نالا اور مقام عطا فرمانا، مجھ پر رحم و کرم کی بارش نازل فرما، ہم سب پر رحم و کرم کی بارش نازل فرما میرے مالک و مولا۔ تیرے نیک بندے قرآن سنتے رہے، اس میں تیرے ولی بھی ہیں، تیرے دوست بھی ہیں، تیرے عابد بھی ہیں، تیرے زاہد بھی ہیں میرے مالک و مولا، تیرے ذکر کرنے والے بھی ہیں۔ ہم ناقص، ہماری عقل ہے، ہم نہیں پہچان سکتے ان کو میرے مالک و مولا، ان کے صدقے وسیلے سے ہماری عبادات قبول و منظور فرما لے میرے مالک و مولا، اپنے نیک بندوں کے صدقے وسیلے سے قبول و منظور فرما لے، پوری جماعت پر اپنا خاص رحم و کرم نازل فرما میرے مالک و مولا، کروڑوں رحمت نازل فرما، اربوں کھربوں رحمت نازل فرما میرے مالک و مولا، پوری جماعت کے ہر فرد پر اپنی خاص رحمت بارش و نزول فرما، ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں بچیاں قرآن کریم سنتی رہی میرے مالک مولا، ان کو بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چادر تطہیر کے صدقے وسیلے سے